بھارت غالباً دنیا کا واحد ملک ہے جس نے اپنے تخلیق کے ساتھ ہی جارحیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے طاقت کے زور پر کئی آزاد ریاستوں پر قبضہ کر لیا. ریاست آندھرا پردیش اور جموں و کشمیر اس کی واضح مثالیں ہیں. بھارت کے اسی رویے کے سبب اس کی بیشتر ریاستوں میں شروع دن سے ہی علیحدگی کی تحریکیں چل پڑیں اور مظالم کا شکار اقلیتی افراد نے حکومت کے خلاف ہتھیار اٹھا لیے. میڈیا رپورٹس کے مطابق اس وقت بھارت میں علیحدگی کی 67 تحریکیں کام کر رہی ہیں جن میں سے 17 بڑی اور 50 چھوٹی ہیں. صرف آسام میں 34 باغی تنظیمیں کام کر رہی ہیں جو ملک کے 162 اضلاع پر مکمل کنٹرول رکھتی ہیں. شمال مشرقی بھارت کی 7 سسٹرز کہلانے والی 7 ریاستیں آسام، تری پورہ، اروناچل پردیش، میزورام، منی پور، میگھالیہ اور ناگالینڈ باغی تحریکوں کا مرکز سمجھی جاتی ہیں. اس کے علاوہ بہار، جھارکھنڈ، چھتیس گڑھ، مغربی بنگال، اڑیسہ، مدھیہ پردیش، مہاراشٹرا اور آندھرا پردیش میں بھی علیحدگی پسند گروپ سرگرم ہیں. لیکن ناگالینڈ کے ناگا باغی اور نکسل باڑیوں کی تحریک بھارتی وجود کے لیے حقیقی خطرہ بن چکی ہے اور گزشتہ 4 سال کے دوران صرف ماؤ باغیوں کے ہاتھوں بھارتی فورسز کے 900 اہلکار مارے جا چکے ہیں. یہ ایک ایسا خطرہ ہے جس کا اعتراف بھارتی وزیر اعظم منموہن سنگھ بھی کر چکے ہیں. رپورٹس کے مطابق صرف آسام میں 34 علیحدگی پسند تنظیمیں کام کر رہی ہیں جن میں یونائٹڈ لیبریشن فرنٹ، نیشنل ڈیموکریٹک فرنٹ، کیماتا پور لیبریشن آرگنائزیشن، برچھا کمانڈو فورس، یونائٹڈ لیبریشن ملیشیا، مسلم ٹائیگر فورس، آدم سینا، حرکت المجاہدین، حرکت الجہاد، گورکھا ٹائیگر فورس اور پیپلز یونائٹڈ لیبریشن فرنٹ شامل ہیں، جبکہ مقبوضہ کشمیر میں لشکر عمر، البرق، البدر، الجہاد فورس، تحریک جہاد اسلامی، حزب المجاہدین اور لشکر طیبہ بھارتی قبضے کے خلاف سرگرم ہیں. اس کے علاوہ پنجاب میں ببر خالصہ انٹرنیشنل، خالستان زندہ باد فورس، خالستان کمانڈو فورس، بھنڈرا والا ٹائیگر فورس، خالستان لیبریشن فرنٹ، خالستان نیشنل آرمی، ریاست منی پور میں پیپلز لیبریشن آرمی، منی پور لیبریشن ٹائیگر فورس، نیشنل ایسٹ مائنورٹی فرنٹ، کوکی نیشنل آرمی، کوکی ڈیفینس فورس، ناگالینڈ میں نیشنل سوشلسٹ کاؤنسل، تری پوری میں آل تری پورا ٹائیگر فورس، تری پورا آرم ٹرائبل والنٹیئر فورس، تری پور مکتی کمانڈوز بنگالی رجمنٹ، میزورام میں پروفیشنل لیبریشن فرنٹ سمیت کئی انتہا پسند تنظیمیں بھارت کے لیے درد سر بنی ہوئی ہیں.